रहीम अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, क्या हाल है सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से अपने घरों में खुश हो गए। लेकिन जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट परेशान हो गए थे। मैंने आज ही न्यूज़ ब्रेक किया है जो कि ऑलरेडी जाता हूँ AIUU की साइट पर। जो AIUU का वर्कशॉप वाला लिंक है उसी के जरिए आपका क्विज होगा। अब क्विज होगा कैसे, ये देखो। सबसे पहले आपने एक दिन वर्कशॉप अटेंड करनी है, दूसरे दिन अटेंड करनी है, तीसरे दिन अटेंड करनी है। अब हो सकता है आपने 2 दिन अटेंड की है वर्कशॉप तो आपसे एक क्विज आ जाए, ठीक है। हो सकता है आप 3 दिन अटेंड करो तो यहाँ पर क्विज आ जाए। अब क्विज किस तरीके से आएगा, जैसे मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, 1 2 3 4, ये 3 और 3 6 दिन की वर्कशॉप है। अब मैंने यहाँ पर सिर्फ अपना सर्वर क्रिएट करने के लिए, आपको दिखाने के लिए 1 2 3 4 ये 4 आ रहे हैं, ठीक है। मैं इसको रीलोड करता हूँ आपको दिखाता हूँ। जैसे आप लोग देख रहे हो कि ये मैंने अपने पेज को रीलोड किया है और यहाँ पर ये ऑलरेडी 6 आ रहे हैं। अब क्या होगा कि जिस दिन आपकी वर्कशॉप अचानक चल रही होगी तो वो अपने सर्वर में जाएंगे, ठीक है। सर्वर में जाने के बाद यहाँ से मैं अपने सर्वर से एक्सेस दे देता हूँ, इसको शो कर देता हूँ, ठीक है। अब आपके सामने कर रहा हूँ, कोई चीज नहीं है। अब ये देखो, जैसे ही उन्होंने 2 दिन आपने वर्कशॉप कर ली, एक दिन कर ली, आपने देखना है आपके पास एक दिन के लिए इसी तरह का डायलॉग बॉक्स शो होगा, क्विज वर्कशॉप शेड्यूल, ठीक है। अब क्विज वर्कशॉप शेड्यूल जो होगा या क्विज लिखा हुआ आएगा इस तरीके से, तो आपने क्विज पर क्लिक करना है। लेकिन एक चीज मैं आपको बताऊं कि इंटरनेट कनेक्शन अच्छा हो, आपके पास सिर्फ एक अटेम्प्ट होगी, एक से ज्यादा अटेम्प्ट नहीं होंगी, इस बात का ख्याल रखिएगा। एक से ज्यादा अटेम्प्ट का मतलब बेटा ये होगा कि एक दफा आपने सबमिट कर दिया सवाल नामा तो दोबारा उसको आप ओपन नहीं कर सकोगे। दूसरी चीज सुन लो, दूसरी चीज ये है कि अगर रात के 12 बजे आपका ये क्विज उन्होंने अपलोड किया है तो आपको अगले दिन जो है वो अगला पूरा दिन आपके पास होगा। किसी भी टाइम आपने 20 मिनट लेने हैं अपने और 20 मिनट में इसके आंसर देने हैं। एक दफा क्विज स्टार्ट कर लिया तो आप उसको स्टॉप नहीं कर सकते हो, पॉज नहीं कर सकते हो, ठीक है। अल्लाह ना करे अब मेरे भाई ये कहेंगे यार हमारे पास लाइट चली गई। हमारे अब मसले सुनो ना जरा, हमारे पास सर लाइट चली गई फिर क्या होगा। तो मेरे भाई लाइट चली गई, जब तक आप सबमिट नहीं करोगे आपका क्विज चलता रहेगा, ठीक है। उसके लिए भी मैं आपके लिए सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब, यहाँ पर सब्सक्राइब लिखा हुआ है, सब्सक्राइब जरूर करना है। अच्छा, अब क्विज स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग योर टाइम। यू हैव ओनली वन चांस, ठीक है। आपने अटेम्प्ट क्विज नाउ के बटन पर क्लिक करना है। अब यू अटेम्प्ट विल हैव ओनली 20% मिनट, यानी कि आपको कह रहा होगा जस्ट आपके पास 20 मिनट होंगे और 20 मिनट से ज्यादा आपको टाइम नहीं मिलेगा, ठीक है। स्टार्ट अटेम्प्ट, ठीक है। स्टार्ट अटेम्प्ट पर क्लिक करूंगा। मोबाइल फोन से भी बिल्कुल ऐसे ही होगा व्यू, कोई परेशान होने की बात नहीं है। अच्छा, अब इसमें आपके पास 2 चीजें बेटा मैं आपको बताता जाऊं। यहाँ पर अब ये क्विज इस टाइम स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। जिसकी मैंने बात की है वो आपसे। अब आपके पास हो सकता है कि ये क्वेश्चंस जो हैं ये 1 2 3 4 5 क्वेश्चन शो हो रहे हैं आपके पास उस टाइम। ये क्योंकि मेरे पास टाइम इतना नहीं था, आप लोगों को इन्फॉर्म भी करना था, तो मैंने 5 क्वेश्चन ही डाले हैं। बाकी अगर आपके पास हो सकता है कि 5 से ज्यादा क्वेश्चन शो हो, जो 20 क्वेश्चन कम से कम यहाँ पर शो होंगे। अब क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का तरीकेकार देख लो कि आपने जिस टाइम एक क्वेश्चन पर यानी कि आपके पास फॉर एग्जांपल ऐसे भी हो सकता है कि आपके पास सिर्फ एक क्वेश्चन यहाँ पर शो हो रहा हो, बाकी क्वेश्चन जो होंगे वो आप नीचे से नेक्स्ट नेक्स्ट करोगे तो आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन शो होगा। अब ये एक और चीज मैं आपको बताता जाऊं, जैसे फॉर एग्जांपल लैंग्वेज एंड रिसर्च आर, आपको करेक्ट ऑप्शन ये लगता है ए है, बी है, सी है या डी है। जो भी आपको करेक्ट ऑप्शन लगता है आपने उसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। अगर नीचे चेक बॉक्स होपफुल नहीं आएगा, लेकिन अगर आ भी गया तो आपने उस चेक बॉक्स पर क्लिक करना है। चेक बॉक्स का मतलब ये होगा कि आप आंसर को तब्दील नहीं कर सकोगे। तो अगर वो नो डाउट पता नहीं वो क्या करते हैं, अब इस चीज पर मैं क्लियर नहीं हूं। इंशाल्लाह जैसे मुझे क्लैरिटी होगी, आप सब्सक्राइबर अगर मेरे हुए तो आपको नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह उससे रिलेटेड मिल जाएगी। अब यहां तक समझने की कोशिश करो। पहले का आंसर जैसे आपको ए लगता है ए लगा दिया, दूसरे का आंसर आपको ए लगता है आपने ए लगा दिया, तीसरे का आंसर जैसे मैं सी कर देता हूं और चौथे का ऑप्शन का आंसर मैं बी कर देता हूं, ठीक है। रिसर्च इज मोर, आपने पढ़ के ये करना है। अब यहाँ पर टाइमर आप देख रहे हो, आपके पास 18 मिनट है पूरे। अब इसके बाद आपने जो है वो इसके में जो है वो आपको बी कर देता हूं, ठीक है। अब क्या है, जब आपने अपने 20 के 20 क्वेश्चन इसी तरीके से अटेम्प्ट करके नेक्स्ट नेक्स्ट करके यूं कर देने हैं, ठीक है,
تو پھر کیا ہوگا؟ اب فنش اٹمپٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے فنش اٹمپٹ کے بٹن پر کلک کرنے جب آپ کا ٹائم کمپلیٹ ہونے شروع ہو. اگر نہیں بھی کرو گے آٹومیٹیکلی یہ سسٹم ایسا ہے کہ یہ آپ کو بتا دے گا کہ کیا کہتے ہیں کہ آپ نے جو ہے وہ آپ کو یہ انفارم کر دے گا کہ آیا آپ کے اتنے کوشچنز ہو گئے. اب جو کوشچن آپ نے اٹمپٹ نہیں کیا ہوگا اس کی یہ لائن ایسے نیچے نہیں آئے گی. ٹھیک ہے. اب میں آپ کو یہ دکھاتا ہوں, یہ آپ کو کر کے دکھاتے ہیں, پریکٹیکلی کرتے ہیں. ٹینشن کیوں لے رہے ہو یار, میں آپ کے بھائی ہوں, آپ کے ساتھ ہوں. اب جیسے میں نے پہلے کا کلیئر آپشن کر دیا, میں آپ کو یہ دکھا دیتا ہوں. جسٹ ایک منٹ دے دو. یہ دیکھو اب نیچے سے اس کا آنسر مٹ گیا, مطلب کہ ون آنسر ناٹ اٹمپٹ. سب سے پہلا کام آپ لوگوں نے یہی کرنا ہے کہ جس ٹائم آپ فنش کرنے سے پہلے آپ نے یہ چیک کرنا ہے کہ آیا آپ کے سارے آنسر کے نیچے اس طریقے سے ہو. ٹھیک ہے. تو اب میں نے کیا کیا, ریٹرن ٹو اٹمپٹ کو اس پر کر دیا کہ کوشچن نمبر 1 کا میں نے آنسر نہیں لگایا تو 1 کا میں نے یہاں پر آنسر اٹمپٹ کر دیا. ٹھیک ہے. 1 کا آنسر اٹمپٹ کر دیا. اب میں نیچے جا کے فنش اٹمپٹ کے بٹن پر کلک کرتا ہوں تو مجھے پتہ چل جائے گا. ویسے ٹک کی آپ لوگ یہاں سے سارے کر لو گے تو زیادہ ٹھیک ہے, اوکے ہو جائے گا. باقی اب ایک اور چیز میں آپ کو بیک پہ بتاتا جاؤں کہ اکثر لوگ جو ہیں وہ ایک اور مسٹیک کریں گے. یہ فلیگ کا کیا آپشن ہوتا ہے بیٹا؟ اگر آپ کو سوال لگتا ہے کہ سوال ٹھیک نہیں ہے یا اس کا آپشن ٹھیک نہیں ہے تو آپ اس کو فلیگ کر سکتے ہو. ٹھیک ہے. فلیگ کرنے کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کو اس کا جواب فار ایگزامپل نہیں آتا یا آپ کو لگتا ہے کہ یار اس کوشچن کو مجھے پھر سے دیکھنا پڑے گا, تو آپ اس کو فلیگ کر سکتے ہو, لیکن فلیگ کے رولے میں نہ ہی پڑھو تو بہتر ہے. فلیگ کا مطلب یہ ہے کہ پہلا کوشچن مجھے فار ایگزامپل نہیں آتا تو آپ کو آٹومیٹکلی پتہ چل جائے گا. ٹھیک ہے. باقی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو بھی ہوگی. اب میں آپ کو نیکسٹ بتاتا ہوں کہ فنش اٹمپٹ پہ بٹن پر کلک کرنا ہے. فنش اٹمپٹ کے بٹن پر کلک کرنے کے بعد کیا ہوا یار, میری لائٹ چلی گئی. ٹھیک ہے. اب فار ایگزامپل لائٹ چلی گئی, لائٹ اب گئی ہے تو کیا ہوگا, کیا ہوگا, لائٹ چلی گئی ہے تو آپ اپنے موبائل فون پر بھی اسی طریقے سے کر سکتے ہو. ٹھیک ہے. اب میں فار ایگزامپل اس براؤزر کو آپ کے سامنے کلوز کر دیتا ہوں. جیسے میں اس کے سامنے اس کو کلوز کر کے آپ کو یہیں پر یہ دیکھو, اب میں نے وہ کلوز کر دیا اپنا, میں نے براؤزر اس میں کلوز کیا ہوا ہے. اب میں نے اس پہ کیا کیا, میں نے لنک ویسے پیسٹ کر سکتا ہوں کیونکہ میرے پاس اس ٹائم میں کرنٹلی سائٹ پر کام کر رہا ہوں تو میرے پاس مجھے لنک کی ضرورت ہوتی ہے. اب دیکھو وہ چیز کلوز ہو گئی تھی. اب جب تک آپ نے فنش نہیں کرو گے آپ کے پاس ٹائمر موجود ہوگا. ٹھیک ہے. اب یہاں پر وہ آ رہا ہے کہ پروگرس کنٹینیو ٹو لاسٹ اٹمپٹ. ٹھیک ہے. کنٹینیو ٹو لاسٹ اٹمپٹ کا آپشن آ رہا ہے, مطلب کہ جو میں نے آنسر لگائے تھے وہ آپ کے پاس یہاں پر موجود ہیں, آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ٹائمر اس کا آٹومیٹک ہوگا, ٹائمر کو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے ہو. 20 منٹ ہوں گے, 20 منٹ بعد خود بخود سبمٹ ہو جائے گا. اب اس کے بعد سبمٹ کا بھی آپ لوگوں کو بے چینی سے انتظار ہوگا کہ بھائی ہمیں سبمٹ کر کے بھی دکھا کہ سبمٹ کیا بلا ہوتی ہے. تو سب سے پہلی چیز 30 سیکنڈ میں آپ کے پاس ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کرو گے, ویڈیو کو لائک کرو گے اور دعاؤں میں تو یاد رکھو گے سب سے پہلے یہ چیز جو ہے وہ آپ کے ساتھ یہ انفو شیئر کر رہا ہے. باقی اگر سر جو ہے توقیر سر جو ہیں وہ نو ڈاؤٹ سر کی مہربانی ہے کہ سر آپ کے لیے بہتر سے بہتر یونیورسٹی کو لے کر جا رہے ہیں, اور نو ڈاؤٹ آپ کو خوشی ہونی چاہیے کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی رینکنگ میں بھی ماشاءاللہ بہتر ہو رہی ہے. اور یہ جو سسٹم انٹروڈیوس کیا ہے میرے خیال سے اب دوسری یونیورسٹیوں کے لیے الرٹ سسٹم آ چکا ہے کہ اب علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی ڈگری وہ نہیں ہوگی کہ اگلے یہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی بچہ یہاں سے پاس ہو جاتا جس کو کہیں ایڈمیشن نہیں ملتا. اب اس کی ڈگری کی بھی انشاءاللہ ویلیو ہوگی اور سب سے زیادہ ویلیو علامہ اقبال کو دی جائے گی. لوگ جو ہیں وہ بہتر یہ ہوگا کہ لوگ اپنا بزنس کریں گے اور ساتھ ہی ساتھ وہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کریں گے. اب زیادہ وہ آپ کو ڈائلاگ بازی نہیں کرتا. سبمٹ ٹھیک ہے. اب ایک چیز کا خیال رکھو گے, سبمٹ کے بٹن پر جیسے ہی سبمٹ فنش آل پر کلک کرو گے آپ کے سامنے اس طریقے کہے گا ونس یو ہیو سبمٹڈ یو آر ناٹ لانگر بی چینج اینی تھنگ. پہلی چیز ہے کہ جب اگر آپ نے سبمٹ کر دیا تو اس کا مطلب آپ اس کے اندر کوئی چینجز نہیں لا سکتے ہو. سبمٹ کرنے کے بعد آپ کے سامنے ہو سکتا ہے اس طرح کا ریویو آئے, سم ٹائم ریویو نہیں آتا. ریویو جو آئے گا آپ کے سامنے, اب جیسے اس کے نیچے ٹک آ گیا مطلب پہلا جواب میرا ٹھیک ہے, باقی دوسرا تیسرا چوتھا پانچواں جو ہوگا وہ یہ جو ہوگا یہ میرے ریڈ میں آیا مطلب کہ غلط ہیں, اور ہو سکتا ہے نیچے آنسر بھی آ جائے لیکن آنسر کا بھی امید نہیں ہے. ٹھیک ہے. آپ نے اس کو فنش ریویو کے بٹن پہ کلک کرنا ہے.
فنش ریویو کا بٹن پہ کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے اس طریقے کا آئے گا. سم ٹائمز یہاں پر ریویو آ سکتا ہے، لیکن یہاں پر اب 20 میں سے ماشاءاللہ سے 4 نمبر آئے ہیں اب آپ کے بھائی کے، تو فائنل گریڈ جو ہے وہ 4 ہو گئے. اب اس کے بیک پر آؤں گا تو ہو سکتا ہے آپ کو اسی ٹائم نمبر شو ہو جائیں، اور ہو سکتا ہے کہ نمبر شو نہ ہو، ٹھیک ہے. لیکن یونیورسٹی سے میری ہمبل ریکویسٹ ہوگی سر کائنڈلی نمبر شو کر دیجیے گا کیونکہ بہتر ہوگا. باقی اگر ریویو کا آپشن ہوا تو ریویو کر لیجیے گا، لیکن ریویو کی ایسا ضرورت نہیں ہے. یہاں پر اس ٹائم سبمٹ ہو چکا ہے، اب میں اگین اس کو ایڈٹ نہیں کر سکتا ہوں، نہ ہی میں کسی بٹن پہ کلک کر سکتا ہوں. تو آپ لوگوں سے میری ہمبل ریکویسٹ ہوگی کہ اگر آپ کے پاس سیل فون کی ایکسس ہو یا لیپ ٹاپ میں بیٹری ہو اور انٹرنیٹ صحیح ہو تو آپ اس کو لازمی اٹیمپٹ کیجیے گا. پریشان ہونے والی کوئی بھی اس میں بات نہیں ہے کہ یہ کوئی اوپر کوشچنس کیسے آئیں گے، اور کوشچن سے ریلیٹڈ جو ہے انشاءاللہ ویڈیو بنا دیں گے. ابھی جو ہے یہ سٹارٹنگ ہے.